فاروق آباد ڈیرہ اوڈا روڈ فاروق آباد مکان کی کچی چھت گرنے سے دو افراد ملبے تلے دب کر زخمی ہو گئے۔ ریسکیو شیخوپورہ نے زخمیوں کو طبی امداد دینے کے بعد ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کیمرہ مین فیاض سرور کے ساتھ رانا سجاد، راز نیوز، فاروق آباد۔